अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौजूद फकर में खुशामदीद। इंतकामी कार्रवाइयों का आगाज़ हो गया और सनाउल्लाह साहब जो फाकी वज़ीर दाखिला हैं उनको दुश्मन नंबर 1 करार भी दे दिया गया और इस बात का ऐलान भी कर दिया गया कि जनाब हमने इस बंदे को सूली पर चढ़ा के छोड़ना है, क्योंकि ये हमारे रास्ते की इस वक्त बहुत बड़ी रुकावट है। और पंजाब में इस वक्त मौजूद हुक्मरान इत्तेहाद की तरफ से ये ऐलान महज एक कागजी कार्रवाई नहीं है, इसके पीछे एक इजलास की छुपी हुई दास्तान है जो कल शाम को हुआ था ज़मान पार्क में, जहाँ पर 2 गैर मुंतखब शख्सियात ने IG पंजाब को तलब किया था और IG पंजाब के साथ बैठकर इस सारे के सारे प्लान को हतमी शक्ल दी गई थी। और ज़मान पार्क में होने वाले इस इजलास में वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब के साहबजादे मुन्नस इलाही साहब, जिनका पंजाब के अंदर कोई स्टेक नहीं है मां सिवाय इसके कि वो वज़ीर आला पंजाब के साहबजादे हैं, क्योंकि ना वो MPA हैं, ना वो वज़ीर आला के मुशीर हैं, ना वो मुआविन खुसूसी हैं, लेकिन इसके बावजूद अगर वो चीफ मिनिस्टर पंजाब के साहबजादा होने के नाते से IG पंजाब को तलब कर सकते हैं, उसको इमरान खान साहब के सामने बिठा सकते हैं, उसको अपने साथ गाड़ी पर लेके आ सकते हैं और ख़ुद गाड़ी चलाते हुए उसको वापस लेके जा सकते हैं, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर कुछ और खिचड़ी पक रही है और उसके नतीजे में यहाँ पर इंतकामी कार्रवाइयों का वो सैलाब आने जा रहा है जो सब कुछ बहा कर ले जाएगा। क्योंकि इसके नतीजे में जो कहानी बनेगी वो यकीनी तौर पर पंजाब को एक जानिब तो अदम इस्तेहकाम का शिकार कर देगी और दूसरी जानिब मुल्क के अंदर भी एक ऐसी इंतकामी फ़ज़ा पैदा हो जाएगी जिसके नतीजे में कोई किसी का पुरसाने हाल नहीं रह पाएगा। सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान साहब को IG पंजाब को तलब करना क्यों उनके लिए ज़रूरी था और उन्होंने किस हैसियत में IG पंजाब को तलब किया। ना वो मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, ना वो चीफ मिनिस्टर पंजाब हैं, ना वो होम मिनिस्टर पंजाब हैं, ना इस वक्त वो किसी भी जगह पर अवामी ओहदा रखते हैं, क्योंकि ख़ुद उनके मुताबिक उन्होंने तो नेशनल असम्बली की सीट से इस्तीफ़ा भी दे दिया हुआ है, लिहाजा उनकी कोई ऑफिशियल पोजीशन इस वक्त नहीं है। यही मामला है मुन्नस इलाही साहब का। लेकिन इसके बावजूद IG पंजाब को तलब करने का बुनियादी मकसद क्या था? जो इजलास हुआ ज़मान पार्क में, जहाँ पर सिर्फ 3 अफराद ने शिरकत की, जिनमें मुन्नस इलाही, इमरान खान और IG पंजाब थे, वहाँ पर किस मनसूबे को हतमी शक्ल दी गई? और इसके साथ साथ ये सवाल भी पैदा होता है कि क्या परवेज़ इलाही साहब, जिनकी शोहरत माजी में ये रही है कि वो इंतकामी कार्रवाइयाँ नहीं करते अपनी किसी भी सियासी दुश्मन के हवाले से, कि बदतरीन सियासी हरीफ के हवाले से भी वो बदजुबानी भी नहीं करते, वो इंतकामी कार्रवाई भी नहीं करते, और उनका जो ट्रैक रिकॉर्ड रहा है बतौर साबिक वज़ीर आला पंजाब, जब वो मुशर्रफ साहब के दौर के अंदर यहाँ पर चीफ मिनिस्टर थे, उस वक्त उनका जो ट्रैक रिकॉर्ड था वो बहुत ही उम्दा रहा, क्योंकि उनकी तमाम जो सरगर्मियाँ थी वो अवामी खिदमत के हवाले से थी। इसके अंदर कोई दो राय नहीं है। लेकिन सवाल ये है कि क्या चौधरी परवेज़ इलाही साहब अपनी माजी का जो दौरे हुकूमत है उसकी मिसाल जो आज तक अच्छे अल्फाज में दी जाती है उसके असर को ज़ायल करने के लिए इमरान खान साहब की इंतकामी सियासत का ईंधन बनने के लिए ख़ुद को आमादा कर पाएंगे? इस सारी सूरत हाल का जायज़ा लेते हैं, लेकिन इससे पहले बात करते हैं इमरान खान साहब के जलसे के बाद सोशल मीडिया पर चलने वाली एक मुहिम की, जिसके ज़रिए इस बात का तासुर दिया जा रहा है कि अवाम की ताकत ने फ़ैसला दे दिया है। अवाम ने इमरान खान साहब को जितना दबाने की कोशिश की जाएगी, अवाम इमरान खान साहब को उतना ही उभार के सामने लेके आएंगे। इमरान खान साहब के पैरों के नीचे जितनी ज़मीन गर्म की जाएगी, इमरान खान साहब उतना ही कुंदन बन के सामने आएंगे। इमरान खान साहब के साथ कल भी अवाम थे, आज भी रहेंगे। और इसके साथ साथ जो धमकी है वो ये दी जा रही है कि अगर इमरान खान साहब को नाअहल करार दिया गया तो हालात किसी के काबू में नहीं रहेंगे। यानी ये जो एक कैंपेन बाज़ाब्ता तौर पर सोचे समझे मंसूबे के तहत चलाई जा रही है, इससे ये तासुर देना मकसूद है कि अब अवामी जलसे जो हैं और जलसों के अंदर लोगों की शिरकत इस बात का फ़ैसला करेगी कि पाकिस्तान में हक़ हुक्मरानी किसके पास है। जलसे इस बात का फ़ैसला करेंगे पाकिस्तान के अंदर सियासत ने किस ढप पे जाना है। जलसे इस बात का फ़ैसला करेंगे कि जनाब इमरान खान साहब को अगर किसी अदालती फैसले से नाअहल करार दे दिया गया तो उसके बाद अदालतों के फ़ैसलों का एहतराम नहीं किया जाएगा। और अगर जलसों ने ही, अगर हम इस बात को पैमाना तस्लीम कर लें कि जनाब जलसे ही इस बात का सबूत होंगे कि अवाम का हक़ हुक्मरानी किसके पास है, तो फिर जो पाकिस्तान है वहाँ पर कल 1 नहीं 3 जलसे हुए थे। एक लाहौर में हुआ था, एक फैज़ाबाद में हुआ था
اور ایک کراچی میں ہوا تھا. اور اگر دیکھا جائے عوام کی شرکت کی اعتبار سے تو فیض آباد میں ہونے والا جو جلسہ تھا وہ یقینی طور پر عمران خان صاحب اور کراچی میں پی ایس پی کے جو ریلیز تھی اس سے بہت ہی زیادہ بڑا تھا. اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں کہ عمران خان صاحب نے کل ہاکی اسٹیڈیم کو بھر دیا تھا. باہر بھی لوگ موجود تھے, تقریباً 50-60 ہزار لوگ ادھر موجود تھے, لاہور کی سڑکوں پر موجود تھے. اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں. اور میں ہمیشہ سے کہتا رہا ہوں کہ عمران خان صاحب لوگوں کو ایک کراؤڈ پلر ہیں اور وہ لوگوں کو اپنی طرف اٹریکٹ بھی کرتے ہیں اور وہ لوگوں کو گھروں سے نکال کر جلسہ گاہ کی طرف لے کے بھی آتے ہیں. اور یہ ان کا جو پلس پوائنٹ ہے وہ ہمیشہ سے اس پلس پوائنٹ کو یوز کرتے ہیں. اچھا یا برا یہ ایک بالکل الگ سی بات ہے, لیکن اگر جلسوں نے فیصلہ کرنا ہے تو پھر فیض آباد کا جلسہ یقینی طور پر کل مین آف دی میچ کا اگر کسی کو ایوارڈ دیا جائے تو وہ مولانا سعد رضوی صاحب کو ملتا ہے, جن کا تحریک لبیک کا جلسہ یقینی طور پر ایک بہت بڑا جلسہ تھا اور تا حد نگاہ عوام ہی عوام تھے. اور اس جلسے کے اندر جب خطاب کیا سعد رضوی صاحب نے تو ان کا جو مطمع نظر تھا وہ ٹارگٹ انہوں نے کیا اکراس دی بورڈ سب کو, یعنی مسلم لیگ نون کو بھی ٹارگٹ کیا, پیپلز پارٹی کو بھی ٹارگٹ کیا, اسٹیبلشمنٹ کو بھی ٹارگٹ کیا اور عمران خان صاحب کو بھی ٹارگٹ کیا. ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ کھلاڑی کو وزیر اعظم بنانے کے لیے ہم نے اس وطن کو حاصل نہیں کیا تھا, 11 کھلاڑی مل کر بیٹھے ہوئے ہیں, ان قریب 12ویں کھلاڑی کا تماشا دیکھیں گے. یعنی اس بات کا مقصد یہ ہے کہ میری نظر میں کہ سعد رضوی صاحب کا یہ ماننا ہے کہ اس وقت تمام جماعتیں اقتدار میں ہیں. مرکز کے اندر مسلم لیگ نون اقتدار میں ہے, پنجاب میں کاف لیگ اور عمران خان صاحب اقتدار میں ہیں, کے پی کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے, بلوچستان کے اندر ایک مخلوط حکومت ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ان تمام یہ جو مرکزی حکومت ہے اس میں بھی تمام جماعتیں شامل ہیں مائنس پاکستان تحریک انصاف. اور ان تمام یہ جو پولیٹیکل ہمارے سامنے چیس بورڈ ہے اس کے اندر ایک امپورٹنٹ کھلاڑی ہے جو یہ ساری کی ساری شطرنج بھی بساتا ہے, اس پہ مورے بھی سجاتا ہے اور پھر وہ اپنی گیم بھی کھیلتا ہے. میرا خیال ہے کہ سعد رضوی صاحب کا یہ اشارہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہی ہو سکتا ہے, کیونکہ ان کا یہ ماننا ہے کہ جس طریقے سے اس وقت عمران خان صاحب اور دیگر لوگ اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہی دیکھ رہے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ سے ہی مدد مانگ رہے ہیں, 12واں کھلاڑی یقینی طور پر ایک مرتبہ پھر منظر عام پر بھی آئے گا اور پھر دیکھیں گے کہ 12واں کھلاڑی کس طریقے سے اس کھیل کے اندر اپنا رنگ جماتا ہے. ان کا یہ بھی کہنا تھا سعد رضوی صاحب کا کہ بغلگیر بچے کو پالا گیا لیکن قوم مزید تجربات کی متحمل نہیں ہو سکتی. لانے والوں سے کہتا ہوں کہ اگر تم اسے لاؤ گے تو تم بھی ان کے ساتھ ہی جاؤ گے. یہ پیغام بھی مسلم لیگ نون کے لیے نہیں ہے, یقینی طور پر یہ پیغام بھی اسٹیبلشمنٹ کے لیے ہے. اور ماضی کے اندر چونکہ تمام کی تمام وہ جماعتیں جو اس وقت حکومت میں ہیں وہ یہ کہتی رہی ہیں کہ عمران خان سلیکٹڈ ہے, اس کو امپوز کیا گیا, اس کو لایا گیا, اور خود پرویز الہی صاحب بھی یہ کہتے رہے کہ اس کی نیپیاں چینج کرتے رہیں. اب سعد رضوی صاحب یہ کہتے ہیں کہ مزید تجربات مت کریں. جو عمران خان صاحب کو لائے تھے ان سے یہ کہتا ہوں کہ اگر تم اس کو دوبارہ لے کے آؤ گے تو پھر تم بھی ان کے ساتھ ہی جاؤ گے. یعنی عمران خان صاحب کا بوجھ اب شاید اسٹیبلشمنٹ بھی برداشت نہ کر سکے. پھر امپورٹنٹ نقطہ اٹھایا سعد رضوی صاحب نے, اور ان کا یہ کہنا تھا پاکستان آئین توڑنے کے لیے حاصل نہیں کیا گیا. اب یہ جو آئین توڑنے والی بات ہے یہ بھی بہت ہی زیادہ دلچسپ ہے. یہ ڈبل بیرل ہے. ڈبل بیرل اس وجہ سے کہ پاکستان میں جو تالے آزما حکومت میں آئے اور انہوں نے آ کر جمہوری حکومتوں کو گھر بھیجا, آئین کا مذاق اڑایا اور یہاں پر اپنا تسلط قائم کیا, وہ یقینی طور پر آئین سے ایک انحراف تھا کیونکہ وہ آئین کو توڑا گیا. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ پہلی مرتبہ ہوا کہ سویلین گورنمنٹ نے بھی آئین توڑا. اور میرا خیال ہے کہ سعد رضوی صاحب نے یہ جو اپریل کے واقعات ہیں 3 اپریل سے 9 اپریل تک جہاں پر بارہا آئین کی خلاف ورزی کی گئی اور جس کے نتیجے میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے جو فیصلہ تھا اس میں بھی اس بات کا اظہار کیا گیا کہ ڈپٹی اسپیکر کی جو رولنگ تھی وہ آئین سے انحراف تھا اور اس وجہ سے اس کو کالا دم قرار دے دیا گیا. اب دوسری جانب کراچی کے اندر بھی ایک بہت بڑا پاور شو ہوا اور وہ پی ایس پی کے مصطفیٰ کمال صاحب کی طرف سے کیا گیا. وہاں پر بھی اچھی خاصی تعداد میں لوگ موجود تھے. اگر یہ کہا جائے کہ اگر پی ایس پی نے کی جو ریلی ہے لاہور میں ہوتی اور وہ ہاکی اسٹیڈیم میں ہوتی تو وہ بالکل اسی طریقے سے ہاکی اسٹیڈیم کو بھر دیتی جس طریقے سے عمران خان صاحب نے ہاکی اسٹیڈیم کو بھرا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پیمانہ یہ نہیں ہے
लोगों को सड़कों पर निकालना, पूरे मुल्क से लोगों को इकट्ठा कर लेना, अपनी एक ताकत का इजहार करना, लोगों के सामने खड़े होकर एक मुदब्बराना अंदाज में तकरीर करना, इस बात का इजहार नहीं है कि जनाब ये जो अवामी ताकत है ये पूरे के पूरे पाकिस्तान की सोच को रिप्रेजेंट करती है। बुनियादी इख्तलाफ इस बात से है कि जलसों के ज़रिए, जुलूसों के ज़रिए आप इस बात का तयन नहीं कर सकते कि क्या गलत है और क्या दुरुस्त है। इसका फ़ैसला, हक़ हुक्मरानी का फ़ैसला सिर्फ़ और सिर्फ आज़ादाना और शफाफ इंतखाबात के ज़रिए ही मुमकिन है। इसके अलावा अवामी राय को जांचने का कोई और पैमाना नहीं हो सकता। दूसरी जानिब जिसका जिक्र मैंने आपसे गुफ्तगू के आगाज़ में किया था वो था ये जो ज़मान पार्क में होने वाला इजलास था। इसकी कुछ फुटेजेस भी मौजूद हैं जो आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। एक तस्वीर इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं जहाँ पर मोना सलाई साहब गाड़ी चला रहे हैं और उनके साथ IG पंजाब बैठे हैं। सवाल तो यहीं से शुरू हो जाता है कि IG पंजाब किस हैसियत से बैठे हैं मोना सलाई के साथ और वो क्यों आए हैं ज़मान पार्क। और अगर वो ज़मान पार्क आए हैं, इमरान खान साहब से मिले हैं, तो फिर उनको बाज़ाब्ता तौर पर इस बात का इजहार करना चाहिए कि वहाँ पर क्या हदायत दी गई चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ से। क्योंकि इसके बाद जो जलसा हुआ हॉकी स्टेडियम में, वहाँ पर जो ऐलानात किए गए उससे इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ज़मान पार्क में होने वाली मीटिंग में क्या किया गया। नंबर 1, 30 से ज़ायद पुलिस एहलकारों के तबादले किए गए। SP और SSP रैंक के 60 से ज़ायद अफसर जो पूरे पंजाब में हैं उनका तबादला कर दिया गया। किसी को इधर से उधर भेज दिया गया, उधर से इधर भेज दिया गया। क्या मकसद था? मकसद इन तमाम तबादलों का ये है कि हर एक जगह पर अपने मनपसंद अफसरान को लगाया जाए और फिर उस एजेंडे को आगे बढ़ाया जाए जिसका जिक्र मैंने आपसे गुफ्तगू के आगाज़ में किया था, यानी इंतकामी कार्रवाई। और उसके लिए जो बुनियाद बनाई जाएगी वो 25 मई के इमरान खान का लॉन्ग मार्च होगा। अब यहाँ पर भी एक सवाल है। सवाल ये है कि जिस वक्त पंजाब में इमरान खान साहब की हुकूमत थी, यानी उस्मान बुज़दार साहब चीफ मिनिस्टर थे, तो क्या जो फैसले किए जाते थे यहाँ पर उन फैसलों की पासदारी पुलिस नहीं करती थी, उनके अहकामात पर अमल दरामद नहीं करती थी। जिस वक्त इमरान खान साहब मरकज़ में हुकूमत में थे और वज़ारत दाखिला उनके कंट्रोल में थी, तो इस्लामाबाद कैपिटल पुलिस किसी किस्म की जो कार्रवाइयाँ थी वो अपनी करने में आज़ाद थी। और अगर आज़ाद थी तो इरफान सिद्दीकी साहब को उनके बेटे की तरफ से किरायानामा साइन करने पर और उसकी पादाश के अंदर के किरायानामा साइन आपने कराया, लेकिन आपने उसको थाने में रजिस्टर नहीं कराया। इरफान सिद्दीकी साहब को उठा के ले गए जो ना उस किरायानामे की रूह से मालिक मकान थे और ना ही उनका किसी जगह पर किरायानामे में जिक्र था। लेकिन इरफान सिद्दीकी को ना सिर्फ उठा लिया गया सिर्फ इस किरायानामे की वजह से, बल्कि इस्लामाबाद की अदालत ने उनको 14 रोज़ा रिमांड पर भी दे दिया। शहबाज गिल का तो 2 दिन का रिमांड दिया था ना, सिर्फ 2 दिन का। इरफान सिद्दीकी को 14 दिन के रिमांड पर भी भेज दिया गया। अब आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि वो कार्रवाई अगर उस वक्त दुरुस्त हो सकती थी तो इस वक्त पंजाब पुलिस ने अगर 25 मई को उस वक्त की हुकूमत के अहकामात पर अमल दरामद किया तो ऐसा कौन सा गलत काम किया। लेकिन ऐलान किया जा रहा है कि राना सनाउल्लाह टारगेट नंबर 1 है और ये भी कहा जा रहा है कि जनाब बल्कि परवेज़ इलाही साहब ने अपने खिताब में इस बात का जिक्र किया कि मैं आपके तमाम कारकुनान को सलाम पेश करता हूँ जिन्होंने 25 मई को खौफनाक तशद्दुद का सामना किया, जिन्होंने PTI के साथ ज़्यादती की है उनसे बदला लिया जाएगा। ये अल्फाज इस्तेमाल किए हैं परवेज़ इलाही साहब ने, बदला लिया जाएगा। अब सियासत के अंदर जब आप इस बात का तयन करते हैं, बल्कि एक भरे जलसे में इस बात का ऐलान करते हैं कि हम बदला लेने के लिए आए, अवाम की खिदमत के लिए नहीं आए, आइन और कानून की पासदारी के लिए नहीं आए, बल्कि हम बदला लेने के लिए आए हैं और बदला लेके रहेंगे, तो उसी वक्त आप इक़्तिदार में आने की अपनी मॉरल अथॉरिटी को ख़त्म कर देते हैं। फिर वो ये कहते हैं कि ये जिनसे बदला लिया जाएगा उनकी 7 पुश्तें भी याद रखेंगी कि कोई आया था तो उसने ऐसा जवाब दिया कि ये सब याद रखेंगे, जो भी करूँगा कानून के तहत करूँगा।
مجھے سب کچھ آتا ہے کہ قانون کے تحت کیسے کرنا ہے، یعنی غیر آئینی اقدام کو آئینی کیسے بنانا ہے، غیر قانونی اقدامات کو قانونی رنگ کیسے دینا ہے، انتقام کو جو ہے احتساب کا رنگ کیسے دینا ہے۔ پرویز الہی صاحب کا ماننا ہے کہ یہ مجھے سب کچھ آتا ہے اور یہ میں سب کچھ عمران خان کی خوشنودی کے لیے کروں گا، کیونکہ اس سے ان کی ایگو سیٹسفائی ہوگی، اور ایگو کو سیٹسفائی کیسے کرنا ہے وہ اس بات کا بھی اعلان کرتے ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب کے نزدیک اس وقت ان کا دشمن نمبر 1 جو ہے وہ کوئی اور نہیں، وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ ہے۔ اور اس کا بھی ذکر کیا انہوں نے، اور انہوں نے کہا کہ سن لو رانا ثناءاللہ، تم سن لو، تمہیں ضرور پھانسی ہوگی۔ اب یہ پھانسی کا اعلان کون کر رہا ہے؟ چیف منسٹر پنجاب۔ سوال یہاں پر یہ ہے کہ ایسی کون سی اتھارٹی موجود تھی چیف منسٹر پنجاب کے پاس یا ہے کہ وہ اس بات کا تعین کر لیں مقدمہ درج کیے بغیر، تفتیش کیے بغیر، عدالت میں ملزم کو پیش کیے بغیر کہ اس کو پھانسی ہوگی۔ یہ وہی وائرس ہے جو عمران خان صاحب سے نکل کے پرویز الہی صاحب میں آیا کہ میرے منہ سے جو نکلا ہے وہی آئین ہے، وہی قانون ہے۔ اگر میں کسی کو چور کہہ دوں گا تو وہ چور ہے، کسی کو ڈاکو کہہ دوں گا تو وہ ڈاکو ہے، کسی کو منی لانڈرر کہہ دوں گا تو وہ منی لانڈرر ہے، لہٰذا جو میں نے کہہ دیا وہی ہو کے رہے گا۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ آگے چل کے کہ پہلے میں کہتا ہوں میں پھانسی دوں گا، پھر وہ یہ عمران خان صاحب کو مخاطب کر کے کہتے ہیں عمران خان صاحب چاہیں تو بے شک ان کو عمر قید کی سزا سنا دیں۔ اب عمران خان مذاق ہی ہے یار، یہ عمران خان جج ہے، عمران خان کیسے فیصلہ کر سکتا ہے کہ کسی کو پھانسی ہوگی یا عمر قید ہوگی یا 5 سال قید ہوگی؟ یا مذاق ہے یار، یہ ملک کو ہم نے کیا بنانا ہے؟ یہ ہم نے طے کر لیا کہ ہم نے اس ملک کے اندر وہ آگ لگانی ہے جو کسی سے ٹھنڈی نہ ہو سکے، ایک ایسی سمت میں اس ملک کو دھکیلنا ہے جہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نہ ہو۔ یہ ہم نے طے کر لیا ہے کہ ہم نے ایک ایسے کلٹ کے پیچھے جانا ہے جو اپنی ذہنی سطح پر اس لیول پر ہے جہاں پر اس کو ایک ذہنی مریض قرار دیا جا سکتا ہے۔ یار یہ انتہا کا لیول نہیں ہے کہ بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کسی اقدامات کے آپ اس بات کا اعلان کر، ابھی مقدمہ درج نہیں ہوا لیکن فیصلہ سنا دیا گیا کہ پھانسی ہوگی، اور اس پھانسی کو عمر قید میں بدلنے کا اختیار ہائی کورٹ کو نہیں ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کو نہیں ہے، کس کو ہے؟ عمران خان کو ہے۔ اور یہ صرف کس لیے کیا جا رہا ہے؟ کاسا لیسی کے لیے کہ جناب اللہ دا واسطہ من چیف منسٹر رہن دینا۔ اب اگر اس صورتحال میں ملک کا نظام چلنا ہے تو کیا آپ مجھے اس بات کی گارنٹی دے سکتے ہیں کہ اس ملک کے اندر آگ نہیں لگے گی، اس ملک کے اندر لڑائی جھگڑے نہیں ہوں گے، اس ملک کے اندر عدم استحکام رہے گا؟ اور اگر عدم استحکام رہے گا تو میرا اور آپ کا کون والی وارث ہوگا؟ کون دیکھے گا اس سارے نظام کو؟ پھر ہم یہ کہہ دیں گے کچھ عرصے بعد کہ یار یہ تو ایک سیاسی بیان تھا، یہ تو ایک سیاسی حکمت عملی تھی، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا۔ لیکن جب بات کریں تو جناب ہمارے پاس تو آسمان سے تارے توڑ کے لانے کی باتیں ہیں، اور عمل ہے کہ ہم اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ جناب ہم نے فلاں شخص کو پھانسی پہ لگانا ہے کیونکہ اس سے ہماری ایگو سیٹسفائی ہوگی، اور اس کے بعد ہم نے غیر منتخب افراد کے سامنے آئی جی پنجاب کو مجبور کر کے بھجوانا ہے کہ وہاں پر جاؤ، عمران خان جس کی لسٹ دے گا اس کو اس تھانے میں لگا دو، جس ایس ایس پی کا ذکر کرے گا اس ایس ایس پی کو ہٹا دو، جس ایس پی کا ذکر کرے گا اس کا تبادلہ کر دو، اور اس کے بعد رانا ثناءاللہ اور 25 مئی اور ماڈل ٹاؤن کے جو واقعات کے اندر جس بھی طریقے سے منسلک کہے گا اس کے احکامات پر عمل درآمد کرو۔ یہ ہے ہدایات جو بنی گالا کے جو زمان پارک کے اندر عمران خان صاحب کی طرف سے دی گئی آئی جی پنجاب کو۔ اور اب اگر جو کچھ بھی ہوگا، اگر واقعتاً یہ جو آگ جو لگائی جا رہی ہے یہ آگ آگے بھڑکے گی تو اس کا ذمہ دار اور کوئی نہیں ہوگا، صرف اور صرف عمران خان صاحب ہوگی۔ یہ چیزیں ریکارڈ پر ہیں، یہ جلسہ اور اس پہ ہونے والی تقریریں ریکارڈ پر ہیں، ریکارڈ سے ہٹ کے نہیں ہیں۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب نے جو کہا کیا اس پر وہ عمل کرتے ہیں یا نہیں کرتے، کیونکہ اگر عمل کریں گے تب بھی پاکستان کی سیاست کے اندر ان کے کردار کو ہمیشہ سیال الفاظ میں ہی لکھا جائے گا، اور اگر عمل درآمد نہیں کرتے تب عمران خان کی کتاب میں ان کی سیاست کے آگے فل سٹاپ لگ جائے گا۔ اہم ترین کام آ گیا ہے اب پرویز الہی صاحب کے پاس، دیکھتے ہیں پرویز الہی صاحب اب اپنے اس اعلان پر کیسے عملی جامہ پہناتے ہیں۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ